اللہ دم کرتے ہیں عارف ڈوگر صاحب بابا سین عارف صاحب کے لیے دعائیں شیئر بھی کریں, وہ آج کل کراچی میں ایڈمٹ ہیں, کچھ انہیں ناساز قسم کی تکلیف ہے, اللہ تعالیٰ انہیں صحت دے سکے. حسن صدیق روہی ٹی وی وہ اگر ہیں تو اوپر آ جائیں اسٹیج پر. محمد اویس عباسی ان کے بیٹے نعیم بشیر دنیا نیوز سجاد اسلم پاکستان راجا شاہد 92 چینل